السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم انشاءاللہ سورۃ المزمل کی آیت نمبر 15 سے پڑھنا شروع کریں گے۔ تو پہلے میں حدر کے صورت میں پڑھوں گا اور پھر آپ کو ورڈ بائی ورڈ کا طریقہ سکھاؤں گا۔ تو سبق آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا، فكيف تتقون إن كفرتم يوما۔ اب ہم اس کو ورڈ بائی ورڈ پڑھنا سیکھیں گے۔ فاضر رافر عین پیش، سوری عین زبر و عون زبر نا، تو یہ بنے گا فرعون رسولا، وقف کریں گے تو رسولا پڑھیں گے۔ آگے فعصى فرعون نور، فاضر رفیر عین زبر وعو نون پیش را نور، یہ بنے گا فرعون نور را زبر را سین پیش وصول لام زبر لا رسولا، بنے گا فرعون نور رسولا، فا زبر فا حمد زبر خا حمد زبر آ خا زبر دال خض فا اخذ نون کھڑی زبر نا حاکش ہو فا خذ نا ہو حمد زبر خا اخ دال دو زبر و ذون اخ ذون و زبر وا بازر یا بی لام زبر الف لا اخذوں و بیلا۔ اسی طرح فقیف تتقون تازبر تا تت تازبر تا تتا قفش و قون زبر نا تتقون ان کفرتم یوما۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں پہ اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کر لیں، اور اگر آپ گھر بیٹھے قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل پر نمبر موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔